بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم صدق الله مولانا العظيم. محترم المقام حضرت صاحبزادہ پیر سید محمود محی الدین الگیلانی صاحب جو ہماری آج کی اس مبارک مجلس کے صدر ہیں، جملہ مشائخ عظام علماء کرام، خاص طور پر محترم درویش صاحب جو افغانستان سے پورا قافلہ صوفیہ کا لے کے آئے ہیں، کابل سے، غزنی سے، ہیرات سے، مزار شریف سے، افغانستان کے بے شمار شہروں سے آئے ہوئے مشائخ صوفیہ اور جملہ قائدین تحریک، مہمانان گرامی، معتکفین و معتکفات، خواتین و حضرات، اور آج اس مبارک شب قدر میں شرکت کرنے والے تمام خوش نصیب ہمارے بھائی بیٹے اور ہماری بہنیں اور ہماری بیٹیاں، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ، جس نے اللہ کا دامن تھام لیا، فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اسے سیدھی راہ مل گئی. تو آج جتنا وقت بچ گیا ہے، مجھے حضرت صاحبزادہ صاحب پیر سید محمود محی الدین فرما رہے تھے کہ ایک بج گیا ہے، ٹائم تھوڑا رہ گیا ہے، تو پریشان تھے کہ اب وہ خطاب کا وقت نہیں بچا، کیا ہوگا. تو میں نے کہا جی جتنا وقت حضور کی نعت خوانی پہ یہ لے لیتے ہیں، میں اتنا وقت اپنے خطاب کا کم کرتا چلا جاتا ہوں. وہ آقا علیہ السلام کی نعت خوانی وہ بھی میرا خطاب ہی ہوتا ہے، اللہ کا ذکر کرتے ہیں وہ میرا خطاب ہوتا ہے. تو میں جب سناتا ہوں تو آپ لذت لیتے ہیں، تو مجھے بھی لذت چاہیے ہوتی ہے، تو میں سنتا ہوں تو لذت لیتا ہوں. اس لیے وہ جتنا بچ جائے وقت اتنا پھر ہم گزر اوقات کر لیتے ہیں، گزارا کر لیتے ہیں. تو جو بات بتانا چاہتا ہوں آج محدود سے وقت میں، کہ اللہ پاک نے فرمایا جس نے اللہ کا دامن تھام لیا وہ سیدھی راہ پا گیا. اب اس کا جو پہلا ٹکڑا ہے، جس نے اللہ کا دامن تھام لیا، تو آج کی رات تھوڑی سی گفتگو اس بات پہ کرتے ہیں کہ اللہ کا دامن کیسے تھاما جاتا ہے. تو میرا آج کا موضوع بھی اسی تسلسل میں ہے جو ہم 21ویں شب سے ہماری گفتگو جس موضوع پر چل رہی ہے. اتنا سا موضوع ہے کہ قرآن نے کہا جو اللہ کا دامن تھام لے وہ سیدھی راہ پا گیا. تو آئیے کچھ تھوڑی دیر غور کریں اور اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ اللہ کا دامن تھامنا کیا ہے. اللہ رب العزت نے اپنا دامن تھامنا، اس کی تعریف فرمائی، اور پہلی کئی کتب میں جو انبیاء علیہ السلام پہ نازل فرمائی، ان میں یہ راز کی بات اللہ رب العزت نے بیان کی. فرمایا من اردنا ارد نہ ہو. اب بتا رہے ہیں کہ جس نے اللہ کا دامن تھام لیا وہ سیدھی راہ پا گیا. دامن کیسے تھامنا اور راہ پانا کیا ہے؟ تو اللہ پاک نے فرمایا، اس کا معنی خود بیان کیا اپنے انبیاء کو، اپنے اولیاء کو، فرمایا من اردنا ارد نہ ہو، جس نے ہمارا ارادہ کیا. واہ واہ، جس نے ہمارا ارادہ کیا، ہم نے اس بندے کا ارادہ کر لیا. یہ ہے اللہ کا دامن بندے نے کیسے تھاما اور اللہ نے اس کو سیدھی راہ کیسے دے دی. فرمایا جس بندے نے ہمارا ارادہ کر لیا ہم اس کا ارادہ کر لیتے ہیں. اور یاد رکھ لیں، حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
ارادہ کے باب میں مرید کی تعریف فرمائی ہے غنیت و طالبین میں. مرید کسے کہتے ہیں؟ مرید کہتے ہیں ارادہ کرنے والے کو. مرید کہتے ہیں ارادہ کرنے والے کو. حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر تعریف فرمائی مرید کی کہ ارادہ کس کا، کس کا ارادہ کرنے سے بندہ مرید ہوتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا مرید کے باب میں قرآن مجید کی آیت کریمہ کا حوالہ دے کر ارشاد فرمایا کہ جو اللہ کا ارادہ کر لے اور دل خالصتاً اللہ کے ارادے میں فنا ہو جائے اس کو مرید کہتے ہیں. تو اللہ پاک نے فرمایا جو ہمارا ارادہ کر لے، یعنی ہمارا مرید ہو جائے، ہمارا اللہ کا ارادہ کر لے، تو ارد نہ ہو ہم اس کا ارادہ کر لیتے ہیں. تو بھائی جب بندے نے اللہ کا ارادہ کیا تو وہ تو مرید بن گیا، تو جب اللہ بندے کا ارادہ کرتا ہے تو پھر بندہ کیا بنتا ہے؟ تو جس، جب بندہ اللہ کا ارادہ کرے تو مرید بنتا ہے، اور جب اللہ اس بندے کا ارادہ فرما لے تو وہی مرید مراد بن جاتا ہے، وہ مراد بن جاتا ہے. تو پہلے طالب بنا تھا اب مطلوب ہو جاتا ہے، پہلے محب بنا تھا اب محبوب ہو جاتا ہے. اور پھر فرمایا اگلی بات، وَمَنْ أَرَادَ مِنَّا أَعْطَيْنَاهُ. تین درجے بیان کیے اللہ پاک، بیٹے سمجھ، تین درجے بیان کیے. ایک جو ہمارا ارادہ کرے ہم اس کا ارادہ کر لیتے ہیں. تو کتنے خوش نصیب ہوں گے وہ لوگ جن کا ارادہ اللہ کر لے. اللہ اکبر، یہ بات سمجھ میں آئی ہے؟ اللہ جن کا ارادہ کر لے، اللہ جن کو چاہنے لگے، اللہ جن کی طرف اپنی توجہ فرما لے، اللہ جن کی طرف اپنے لطف و کرم کا چہرہ کر لے، کتنے خوش نصیب ہوں گے وہ لوگ. ہم تو اللہ کے مرید بننے کے طالب رہتے ہیں، اللہ نے فرمایا میرے بندے میں تو تمہیں مراد بھی بنانے کو تیار ہوں، لیکن تو خالصتاً میرا ارادہ تو کر اور اپنے دل کو میرے ارادے سے بھر، پھر دیکھ ہم تمہیں مراد کا مقام کیسے دیتے ہیں. اور پھر جب بندہ اللہ کی طرف سے مراد ہو جاتا ہے تو دنیا ساری پھر اس بندے کا ارادہ کرنے لگتی ہے، لوگوں کے ارادے اس بندے کی طرف دوڑنے لگ جاتے ہیں. چونکہ اللہ نے جب ارادہ کر لیا، جب اللہ کا چہرہ شفقت، چہرہ لطف و کرم اس بندے کی طرف ہو گیا تو بندے کیوں نہیں دوڑیں گے اس کی طرف. دوسری بات فرمائی، وَمَنْ أَرَادَ مِنَّا، پہلے تھا جس نے ہمارا ارادہ کیا تو ہم اس کا ارادہ کرتے ہیں. اب دیکھیے آگے، اب دوسری کیٹیگری بیان کی، دوسری فرمایا وَمَنْ أَرَادَ مِنَّا، اور جو ہم سے کسی شے کا ارادہ کرے. پہلے تھا جس نے ہمارا ارادہ کیا، میری ذات کا ارادہ کیا، اور مجھ سے بھی کوئی اور شے نہ چاہی، مجھ سے مجھے چاہا، مجھ سے فقط مجھے مانگا. تو اس کا ہم نے ارادہ کر لیا. اب دوسری کیٹیگری شروع، فرمایا وَمَنْ أَرَادَ مِنَّا، جس نے ہم سے کسی چیز کا ارادہ کیا، ہم سے کوئی شے مانگی، أَعْطَيْنَاهُ، ہم نے اسے وہ شے عطا کر دی. سو اللہ سے کوئی شے مانگو تو اللہ وہ شے دے دیتا ہے، اور اللہ سے اللہ مانگو تو اللہ آپ کو چاہنے لگتا ہے. پھر فرمایا وَمَنْ أَحَبَّنَا أَحْبَبْنَاهُ، جس نے ہم سے محبت کی، اللہ پاک فرماتے ہیں پھر ہم اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. جس نے ہم سے محبت کی تو ہم اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. وَمَنْ اکْتَفَى بِنَا أَمَّا لَنَا، اور جو کچھ ہمارے پاس ہے بندو، اللہ نے فرمایا جو کچھ ہمارے پاس ہے، جس نے اس پر قناعت کر لی کہ مولا جو کچھ تیرے پاس ہے میں اسی پر بھروسہ کرتا ہوں، اکتفا کرتا ہوں، فرمایا كُنَّا لَهُ وَمَا لَنَا، جو کچھ ہمارے پاس ہے
اگر اس پر قناعت کر لی تو فرمایا ہم بھی اس بندے کے ہو گئے اور جو کچھ ہمارا ہے سب اسی بندے کا ہو گیا. یعنی جس نے ہم پر اکتفا کر لیا, بھروسہ کیا, پھر طالب اور محتاج بن کر دائیں بائیں تکتا نہ رہا, جس نے ہم پر بھروسہ کر لیا, فرمایا کنا لہو وما لنا, ہم اسی کے ہو گئے اور جو کچھ ہمارا ہے وہ بھی اسی کا ہو گیا. علامہ اقبال کا ایک شعر ہے نا, وہ لوح و قلم تیرے ہیں, کیا ہے, کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. اللہ پاک فرما رہے ہیں کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, کنا لہو. اور یہ جہاں چیز ہے کیا, لوح و قلم تیرے ہیں. فرمایا کنا لہو و مالنا, ہم بھی اسی بندے کے ہو گئے اور جو کچھ ہمارا ہے وہ بھی اسی کا ہو گیا. پھر ارشاد ہوا, اللہ پاک نے اپنے اولیاء کے دل میں الہام کیا, وہ الہام آپ کو سنانا چاہتا ہوں آج کی رات. فرمایا الا من طلبنی وجدنی, میرے بندے آگاہ ہو جا, جس نے مجھے طلب کیا صدق کے دل کے ساتھ اس نے مجھے پا لیا, اس نے مجھے پا لیا. ومن طلب غیری لم یجدنی, جس نے میرے سوا کسی اور شے کی طلب کی وہ اس کو پائے یا نہ پائے مجھے نہیں پائے گا. خاص طور پہ ہم لوگ اولیاء اور عرفاء کے ماننے والے, ان کی اولادوں میں سے, ان کی اتباع میں سے, ان کے احباب میں سے, ان کے پیروکاروں میں سے, ان کے نام لیوا, ہمیں زیادہ توجہ دینی چاہیے کہ وہ کیا تھے, وہ تھے جنہوں نے رب کو پا لیا تھا, اور جب رب کو پا لیا تھا تو رب نے ان کو چاہ لیا تھا, پھر ساری کائنات انہی کی ہو گئی تھی. ہم وہ راہ چھوڑ کر دنیا کے پیچھے مارے مارے پھرتے ہیں. کافر کی یہ شان کہ آفاق میں گم ہے, کافر کی یہ شان کہ آفاق میں گم ہے, اور مومن کی یہ شان کہ گم اس میں ہے آفاق. مرد حق وہ ہوتا ہے کہ دنیا اس میں گم ہوتی ہے, دنیا اس کی تلاش میں ماری ماری پھرتی ہے. کیوں, جب اللہ کسی بندے کا ارادہ کر لیتا ہے تو پھر دنیا اس کی تلاش میں نہیں پھرے گی تو کہاں جائے گی. جب ہم دنیا کی تلاش میں مارے مارے پھرنے لگتے ہیں تو دنیا ہماری مراد بن جاتی ہے اور ہم دنیا کے مرید ہو جاتے ہیں. اب سائے کے پیچھے چلیں تو سایہ آگے آگے ہوتا ہے, آپ پیچھے چلتے ہیں اور اسی جگہ اگر رخ بدل لیں, سائے کی طرف پشت کر کے الٹی سے مت چلنے لگ جائیں, آپ آگے چلتے ہیں سایہ پیچھے پیچھے رہتا ہے. دنیا آپ کو نہیں چھوڑتی, اولیاء کو اللہ پاک نے الہام کیا, بندے اگر تو دنیا کی طلب میں چلے گا تو دنیا تیرے آگے بھاگے گی, اور اگر دنیا کو پشت کر کے میری طرف چلے گا تو دنیا تیرے پیچھے آئے گی. فرمایا الا من طلبنی بالتوبہ وجدنی بالمغفرہ, جس نے مجھے طلب کیا توبہ کے ساتھ, آج کی رات شب توبہ ہے, جس نے مجھے توبہ کی آرزو کے ساتھ طلب کیا اس نے مجھے مغفرت کے ساتھ پا لیا. توبہ کا دامن لے کے مجھے طلب کیا تو وہ پا لے گا میری مغفرت کو. من طلبنی بشکر نعمہ وجدنی بزیادہ, جس نے نعمتوں کا شکر کرتے ہوئے شکر کے حال میں مجھے طلب کیا وہ میری طرف سے نعمتوں کا بے حساب کثرت کے ساتھ عطا ہونا پا لے گا. ومن طلبنی بالدعاء وجدنی بالاجابہ, جس نے دعا کے ساتھ مجھے طلب کیا وہ مجھے قبولیت کے ساتھ پا لے گا. ومن طلبنی بالتوکل وجدنی بالکفایہ, جس نے توکل اور اعتماد رکھ کر مجھ پر مجھے طلب کیا وہ مجھے زندگی میں کافی و وافی پا لے گا, اس کی کوئی حاجت نہیں ادھوری رہے گی. ومن طلبنی بالقربہ وجدنی بالمعانسہ, جس نے میرے قرب کو طلب کرتے ہوئے مجھے طلب کیا وہ مجھے اپنے سے محبت کرتا ہوا پا لے گا.
وَمَنْ طَلَبَنِي بِالْمَحَبَّةِ وَجَدَنِي بِالْوَصْلَةِ, جس نے میری محبت کے ساتھ مجھے طلب کیا وہ پالے گا کہ مجھے مثال نصیب ہو جائے گا, وصل نصیب ہو جائے گا. یہ اللہ پاک کو طلب کرنے کا ایک طریقہ ہے, طلب کرنے کا. اب اولیاء اور عرفاء نے یہاں بیان کیا, حضرت عبد الواحد بن زید, یہ عبد الواحد بن زید جلیل القدر تابعین میں سے ہیں, امام حسن بصری کے حلقہ میں بیٹھتے تھے اور تابعین کے دور کے اولیاء اور عارفوں میں سے تھے. فرماتے ہیں کہ میں ایک روز سفر پہ جا رہا تھا اور سفر کے دوران کسی صحرا میں ایک اللہ والا ملا اور اس نے ایک کملی اوڑھی ہوئی تھی, بالوں کا لباس تھا, کملی اوڑھی ہوئی تھی اون کا. میں نے انہیں سلام کیا, اس اللہ والے کو, عارف کو. میں نے کہا رحمک اللہ, اسألک مسألۃ, اے اللہ کے عارف بندے, اے اللہ والے, میں تم سے آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. اب جواب سنیے, وہ عارف جواب دیتا ہے, بیٹے پوچھ لے جو پوچھنا ہے مگر مختصر بات کر. بات مختصر کرنا اس لیے کہ دن گزرے جا رہے ہیں, ہائے ہائے ہائے, دن گزرے جا رہے ہیں اور سانسوں کی گنتی ہو رہی ہے. واہ واہ واہ, کبھی سوچا ہم نے؟ انہوں نے کہا دن گزرے جا رہے ہیں اور سانسوں کی گنتی ہو رہی ہے, پوچھ جو پوچھنا چاہتا ہے مگر مختصر طریق سے پوچھ. آپ نے پوچھا, اس عبد الواحد بن زید کہتے ہیں میں نے پوچھا ما راس التقوی, تقوی کی جڑ کیا ہے یا تقوی کا کمال کیا ہے؟ راس کہتے ہیں سر کو, سر جڑ کے لیے, اصل کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور سر کے لیے, کمال کے لیے بھی. تو پوچھا کہ تقوی کا راز کیا ہے, تقوی کا راز کیا ہے؟ قال الصبر مع اللہ, اللہ کے ساتھ صبر پہ رہنا یہ تقوی کا اصل ہے. میں نے پوچھا ما راس و صبر, تو پھر صبر کا راز کیا ہے, صبر کی اصل کیا ہے؟ قال التوکل علی اللہ, ہر حال میں اللہ پہ توکل رکھنا. پھر میں نے پوچھا توکل کا راز کیا ہے؟ فرمایا الانقطاع الی اللہ, ہر طرف سے دھیان کو کاٹ کر صرف اللہ کے دھیان پر لگ جانا, ہر دھیان کو توڑ کر کاٹ کر اللہ کے دھیان کی طرف انقطاع کر کے ہر شے سے اللہ کی طرف ہو جانا. تو میں نے پھر پوچھا ما الذ الاشیاء, زندگی میں دنیا میں سب سے لذیذ ترین شے کیا ہے؟ اس دنیا میں سب سے زیادہ لذیذ شے کیا ہے, لذت والی؟ قال الانس بذکر اللہ, اللہ کے ذکر سے انس رکھنا, اس سے بڑھ کر لذت والی شے اس کائنات میں کوئی نہیں. میں نے پوچھا کہ پھر اطیب الاشیاء کیا ہے, سب سے زیادہ خوبصورت اور پاکیزہ شے کیا ہے سب سے زیادہ؟ فرمایا العیش مع اللہ, اللہ کے ساتھ زندگی کی راحت پانا, زندگی ایسے گزارنا کہ اللہ کی معیت میں گم رہے اور اللہ کی معیت میں رہنے میں زندگی کا مزہ لے, سفر میں ہو, حضر میں ہو, اٹھے بیٹھے جاگے سوئے چلے پھرے کھائے پیئے, ساری زندگی تصور کرے کہ اللہ کی معیت میں عیش لے, اللہ کی معیت میں لذت لے. میں نے پوچھا کہ سب سے زیادہ قریب شے کیا ہے جو آسانی سے مل سکے؟ فرمائے اللہوک و باللہ, اللہ سے ملنا, اللہ سے ملنا. اے بندے اللہ سے ملنا بہت قریب ہے مگر تو ملنا چاہتا نہیں ہے. وہ فرماتا ہے نحن اقرب الیہ من حبل الورید, ہم تیری شہرگ سے بھی قریب ہیں. وہ ملنا چاہتا ہے, ہم ملنے پر تیار نہیں. پھر پوچھا کہ ایو شئین اوجع للقلب, دل کے لیے سب سے زیادہ تکلیف دے, اذیت دینے والی, تکلیف دینے والی شے کیا ہے؟ قال فراق اللہ, اللہ سے جدا رہنا. ہائے ہائے, اللہ سے جدا رہنا, اللہ کے حکم سے جدا رہنا, اللہ کے فرمان سے جدا رہنا, اللہ کے اوامر سے جدا رہنا, اللہ کی قربت طلبی سے جدا رہنا, جس راہ پر اللہ چاہتا ہے کہ تم چلتے ہوئے نظر آؤ اس سے جدا رہنا,
اللہ سے جدائی اختیار کر لینا بڑی تکلیف دہ چیز ہے زندگی میں. پھر پوچھا کہ سب سے زیادہ سرور اور خوشی کس شے میں ہے؟ فرمایا حسن الظن باللہ، ہر حال میں اللہ کے ساتھ اچھی امید رکھنا، ہر حال میں اللہ کے ساتھ اچھی امید رکھنا. پوچھا قلب سلیم کیا ہے؟ مل قلب السلیم، سلامتی والا دل کیا ہے؟ فرمایا الذی لم یکن فیہ سوا اللہ، سلامتی والا دل وہ ہے جس دل میں اللہ کے سوا کچھ نہ ہو، سارا دل اللہ کے جلوے سے معمور ہو، اللہ کی محبت سے، اللہ کی قربت سے، اللہ کی رضا سے، اللہ کے دھیان میں سارا دل بھرا ہو، وہ دل قلب سلیم ہے. اور میں نے پوچھا چلتے چلتے بتا جائیں من این تاکل، آپ کھاتے کہاں سے ہیں، ذریعہ کیا ہے؟ فرمایا من خزائن اللہ، اللہ کے خزانوں سے کھاتا ہوں. پوچھا آپ کو پسند کیا شے ہے؟ فرمایا اللہ جو فیصلہ کرے وہی پسند ہے. ہائے ہائے ہائے، آپ کو کیا چیز پسند ہے؟ فرمایا میرا مولا جو فیصلہ کرے وہی پسند ہے. فرمایا جاتے ہوئے مجھے کوئی وصیت کر دیں جو میں زندگی میں اپنا لوں. فرمایا بیٹے اللہ کی طاعت پر عمل کرنا، اللہ کے فیصلوں پر راضی رہنا، اللہ کی یاد میں لذت لینا، اور اس طرح اللہ کے محبوب بندوں میں شامل ہو جانا. یہ ہے راز ولایت، یہ ہے راز ولایت. اب اسی کو حضرت یحییٰ بن معاذ الرازی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اکابر اولیاء میں سے، ان سے پوچھا گیا کہ قلب صحیح کی علامت کیا ہے، صحیح دل، صحت مند دل کی علامت کیا ہے؟ فرمایا قلب سری الذی ہوا من ہموم الدنیا مستری، جو دنیا کے غموں سے پاک ہے وہ دل صحت مند دل ہے، جس میں دنیا کا غم نہیں، دنیا کا دکھ نہیں، یہ نہ ملا، یہ نہ ملا، مال کم ملا، فلاں مالدار زیادہ، فلاں کے پاس گاڑی زیادہ، فلاں کی کوٹھی بڑی، فلاں کی یہ شے بڑی، فلاں کی عزت بڑی، جاؤ منصب بڑی، طاقت بڑی، فلاں کے پاس یہ، فلاں کے، میرے پاس یہ، میرے پاس یہ نہیں. یہ جو گورکھ دھندے، یہ جو لعنتیں ہیں، یہ جو مصیبتیں ہیں، یہ جو اذیتیں، جس نے انسان کے دل کو رنجوں سے، پریشانیوں سے، اذیتوں سے بھر رکھا ہے، نہ سوتے سکون ہے نہ جاگتے، سکون ہی نہیں ہے، چین نہیں ہے، ہر وقت دھیان دنیا کی چیزوں کا رہتا ہے. پوچھا صحت مند دل کیا ہے؟ فرمایا جو دنیا کے گورکھ دندوں سے پاک ہو جائے وہی دل صحت مند ہے. اور پوچھا کہ قوت کیا ہے؟ پھر اس دل کے لیے غذا کیا ہے؟ ملقوت، قوت کہتے ہیں خوراک کو، ملقوت، اس دل کے لیے خوراک کیا ہے کہ صحت مند ہو؟ فرمایا ذکر حی لا یموت، دل کی خوراک مولا کا ذکر ہے، وہ حی و قیوم ہے، جو دل اس کا ذکر کرتا ہے وہ دل بھی زندہ ہو جاتا ہے اللہ کی طرح. میں نے پوچھا کہ صدق الارادہ کیا ہے، ارادے کی سچائی کیا ہے؟ فرمایا ترک ما علی العادہ، اگر ارادہ چاہتے ہو تو عادت کو چھوڑ دو، اپنی عادت، روش، زندگی کی روش جو دنیا کی ہے چھوڑ دو، ارادہ سیدھا ہو جائے گا. میں نے پوچھا وما الشوق، شوق کیا ہے؟ شوق، آقا دعا کرتے کہ مولا اپنا شوق عطا کر. میں نے پوچھا شوق کیا ہے؟ فرمایا ملاحظہ تو ما فوق، جو کچھ نیچے دنیا میں ہے اسے نہ دیکھنا، جو اوپر ہے اس کو دیکھنا، یہ شوق ہے. میں نے پوچھا مرید کسے کہتے ہیں، مرید کی علامت کیا ہے؟ فرمایا اللہ یشتغل بالعبید، مرید کی علامت یہ ہے کہ دنیا کا ہر شخص غلام ہے، دنیا کے بندے آقا اور مولا نہیں ہوتے، غلام ہیں. فرمایا جو غلاموں کے پیچھے نہ دوڑے وہ مرید ہے. میں نے پوچھا کہ لذت کیا ہے؟ فرمایا رب سے موافقت رکھنا، رب جس حال میں رکھے اس کے ساتھ دل اور طبیعت موافق ہو جائے، رب جو فیصلہ کر دے دل اس کے موافق رہے، رب جو آپ کے لیے چاہے دل اس پر راضی ہو. فرمایا اگر آپ کی طبیعت اور اللہ رب العزت کے امر میں موافقت پیدا ہو جائے تو ساری زندگی لذت معمور ہو جاتی، زندگی کو لذت مل جاتی ہے. آپ فرماتے ہیں میں نے پوچھا آپ سے کہ
غریب کون ہے؟ غریب کہتے انوکھا شخص. غریب کون ہے؟ مفلس. انوکھا اور معنی غریب, مفلس, محتاج, غریب, آپ سمجھتے ہیں نا, مفلس, کنگال. غریب شخص کون ہے؟ فرمایا الذی لیس لہ من حبہ نصیب, جسے مولا کی محبت کا نصیب نہیں ہے, مولا کی محبت وہی غریب ہے. اور جسے دل میں مولا کی محبت ملی ہے وہ غریب نہیں, وہ خری ہے. مال اس کے ہاتھ میں ہو یا نہ ہو, چونکہ اس کے دل میں مولا ہے, اس سے بڑا امیر اور غنی کوئی نہیں. اللہ کی محبت اس کو غنی کرتی ہے. میں نے پوچھا افضل الاعمال کیا ہے, سارے اعمال سے افضل اعمال کیا ہے؟ فرمایا ذکر اللہ علی کل حال, ہر حال میں مولا کا ذکر کرنا, ہر حال میں مولا کی یاد رکھنا سب اعمال سے افضل عمل ہے, سب اعمال سے. میں نے پوچھا دلوں پہ پردے آ جاتے ہیں, حجاب آ جاتے ہیں, ما حجاب القلوب, تو دلوں پر جو پردے آ جاتے ہیں اور حق نظر نہیں آتا, انوار نظر نہیں آتے, نور باطن بجھ جاتا ہے, تو دلوں کے پردے حجاب القلوب کیا ہیں؟ فرمایا الاستقفاء بالمربوب, وہ لوگ جو خود پرورش کے محتاج ہیں, ہمارے جیسے لوگ جن کو پرورش چاہیے, اللہ پرورش دیتا ہے نا, پالتا ہے, جو پلنے کے محتاج ہیں, جو ان پر بھروسہ کر لیتا ہے اس کے دل پر پردے آ جاتے ہیں, اور جو پرورش کرنے والے پر بھروسہ کرتا ہے اس کے دلوں کے پردے اٹھا دیے جاتے ہیں. میں نے پوچھا وفا کیا ہے؟ وفا, فرمایا صدق و صفا کا نام, دل دنیا کے دھیان سے خالی ہو جائے اور کدورتوں سے پاک ہو جائے, رنجشوں سے صاف ہو جائے, اس حالت کو وفا کہتے ہیں. پھر میں نے پوچھا کہ شریف کون ہے, یعنی عزت والا انسان کون ہوتا ہے عزت والا؟ فرمایا من آنس اللطیف, جو رب لطیف کے ساتھ محبت رکھے وہی شریف اور عزت والا ہے. میں نے پوچھا کہ دنیا کیا ہے, مد دنیا؟ فرمایا ما شغلک عن المولا, جو شے تجھے اللہ سے دور کر دے اس کا نام دنیا ہے. جو شے دنیا سے دور کر دے, خواہ مسلح پر کھڑے ہو, مسلح بھی دنیا اللہ سے دور کر سکتا ہے. اگر مسلح پر کھڑے ہو اس خیال سے کہ مجھے کوئی دیکھ لے گا تو کہے گا بڑا عبادت گزار ہے, تو کھڑے مسلح پر تھے مگر مسلح والے سے دور ہو گئے. سجدے میں ہو, دھیان یہ ہے کہ لوگ عبادت گزار سمجھیں گے, میری تعظیم ہوگی, سجدے نے اللہ سے دور کر دیا. اعمال صالح عبادت کر رہے ہو مگر عبادت اس لیے کہ تعظیم ہو, بڑے عبادت گزار بزرگ سمجھے جاؤ, مولا سے دور ہو گئے. ہر وہ عمل جو مولا سے دور کر دے, خواہ وہ عبادت کا عمل ہے یا دنیا کے معاملہ کا عمل ہے, اس کو دنیا کہتے ہیں, اور ہر وہ عمل جو مولا کے قریب کر دے وہ عبادت ہے, وہ عبادت ہے. حضرت ابو یزید بستامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سلطان العارفین, فرماتے ہیں اللہ پاک کی بارگاہ میں میں نے عرض کیا, با یزید بستامی فرماتے ہیں یا رب کیف الوصول الیک, دل کرتا ہے کہ تیرے پاس آؤں اور تجھ سے ملوں, تجھ سے ملاقات ہو, دل چاہتا ہے تیرا وصال ہو. سونا دل چاہتا تینوں تکاں, تینوں ملا, تیرے کول باواں. کیف الوصول, کیسے ملوں, وصال کیسے ہو؟ حضرت با یزید بستامی فرماتے ہیں رب نے جواب دیا یا ابا یزید دع نفسک و تعال, نفس کو چھوڑ دے اور میرے پاس آ جا. بس رکاوٹ نفس ہے, رکاوٹ میں ہے, یہ جو نفس ہے یہ تجھے مجھ سے ملنے نہیں دیتا. اس نفس کو نکال دے, میں کو نکال دے, میں تیرے سامنے ہوں, میرے پاس آ جا, میرے پاس آ جا. پھر ارشاد فرمایا سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے, سیدنا عیسیٰ علیہ السلام فرمایا طوبی لرجل ذکر اللہ ولم یذکر الا اللہ, مبارک ہو اس شخص کو, مبارک ہو جس نے اللہ کو ایسا یاد کیا کہ سوائے اللہ کے کوئی یاد اس کے دل میں بچی نہیں, اسے مبارک. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم بھی تسبیح کرتے ہیں,
مگر تسبیح دنیا کے لیے کرتے, تسبیح عزت و جاہ کے لیے کرتے, تسبیح لوگوں کے لیے مخلوق کے لیے کرتے ہیں. اللہ کے لیے تسبیح, اللہ کے لیے ذکر, اللہ کی یاد, اللہ کے لیے عبادت. اس کا مطلب یہ ہے کہ لم یذکر الا اللہ, ایسی یاد کی اللہ کی کہ کوئی غیر یاد دل میں بچی ہی نہیں. اور فرمایا طوبی لرجل خشی اللہ ولم یخش الا اللہ, مبارک ہو اس شخص کو جو اللہ سے ڈرا, پھر ایسا ڈرا کہ اس کے بعد کائنات میں کسی سے ڈرا نہیں. اللہ کا خوف اس کے دل میں ایسا آیا کہ کسی اور کا خوف رہا نہیں. اور فرمایا طوبی لعبد یسأل اللہ ولم یسأل الا اللہ, اور مبارک ہو اس شخص کو جس نے اللہ سے مانگا, اللہ سے مانگا اور ایسا مانگا کہ پھر دامن کسی اور کے سامنے پھیلایا نہیں, پھر اسی کا ہو گیا. یہ جب کیفیت نصیب ہوتی ہے, یہ کیفیت, اب اس کو, اس کیفیت والوں کا حال کیا ہوتا ہے؟ امام ابن سیرین بیان کرتے ہیں, یہ بھی جلیل القدر تابعی تھے, امام ابن سیرین فرماتے ہیں لو خیر تو بین الجنت ورکعتین, اگر یہ حال دل کو نصیب ہو جائے کہ اللہ کی چاہت سے دل بھر جائے اور ہر چاہت دل سے نکل جائے, یہ کیفیت ہو جائے, تو فرماتے ہیں کہ اگر مجھے اختیار دے دیا جائے کہ ادھر جنت ہے اور ادھر دو رکعتوں کا وقت ہے, یا جنت لے لو, یا جنت لے لو, یا دو رکعت پڑھ لو, دو رکعت کی نماز پڑھ لو, ایک ہی شے, تو کیا کرو گے؟ فرمایا خدا کی قسم تخیر تو رکعتین, جنت نہیں چاہوں گا, دو رکعتوں کا وقت لے لوں گا. زاویہ نگاہ بدل جاتا ہے, ترجیحات بدل جاتی ہیں, بندے کی سوچ بدل جاتی ہے, شخصیت بدل جاتی ہے, وہ جنت پہ نگاہ نہیں پڑتی جو اللہ سے جڑ جاتا ہے, جو اللہ کے عشق کی لذت لے لیتا ہے, جو اللہ کے تعلق اور وصال کے شراب کا جام پی لیتا ہے. ادھر جنت ہے, ادھر دو رکعت نفل ہے. فرمایا جنت چھوڑ دوں گا, کہہ دوں گا مجھے دو نفل پڑھ لینے دو. پوچھا کیوں کیوں؟ فرمایا لأن فی الرکعتین رضا اللہ والقرب منہ, اس لیے کہ دو نفل پڑھنے میں مولا کی رضا بھی ہے, مولا کی قربت بھی ہے. جو قربت ان دو رکعتوں میں ملے گی, میرے مولا کی رضا ملے گی, وہ جنت میں کہاں. اور فرمایا جنت میں نفس مشغول ہوتا ہے مرغوبات میں, باغات میں, چشموں میں, حور و قصور میں, وہاں دل حور و قصور میں لگ جاتا ہے, جنت میں دل صرف مولا کے ساتھ لگا رہتا ہے. اس میں نفس کا اشتغال ہے, اس میں اللہ کے ساتھ. یہی وجہ ہے کہ حضرت ذوالنون مصری, اس زمانے کے کوئی اور ولی اللہ, فرماتے ہیں کعبۃ اللہ کے طواف میں, فرماتے ہیں میں تھا طواف کعبہ میں, میں نے دوران طواف ایک نوجوان کو دیکھا. نوجوانوں خاص طور پہ توجہ کریں, یہی زندگی ہے بدلنے کی, یہ اب یہ زندگی ڈھل جائے گی پھر وقت نہیں آئے گا, پھر وقت نہیں آئے گا, بدل لو اپنے آپ کو, سمر جاؤ, پہچان لو کہ رب کے تعلق اور دنیا کی چاہت اور غلامی میں کتنا فرق ہے. اعلیٰ لو, ادنا سودا چھوڑ دو. فرماتے ہیں کہ ایک جوان کو دیکھا میں نے طواف کر رہا ہے, اس کی حالت بڑی خراب تھی, کپڑے پھٹے ہوئے تھے, چہرے کا رنگ زرد تھا, پریشان حال تھا. میں نے سمجھا کئی دنوں سے بھوک ہے, فاقہ ہے, اور کپڑوں کا حال دیکھ کے اندازہ کیا بڑی غربت ہے. مجھے اس پر ترس آ گیا, میرے پاس 100 دینار تھے, میرے پاس, میں نے 100 دینار جیب سے نکالے اور طواف میں چپکے چپکے تیزی سے اس کے ساتھ ملا تاکہ کوئی نہ دیکھے, اور اس کے ساتھ ہو کر اس کے ہاتھ میں 100 دینار پکڑانے کی کوشش کی. ایسے اس نے میرا ہاتھ جھٹک دیا, پھر 100 دینار آگے بڑھ کے پکڑانے کی کوشش کی, پھر جھٹک دیا, میں اس کو پکڑاؤں وہ جھٹک دے. بالآخر میں نے کہا کہ میرے محبوب جوان بیٹے, میں نے آپ کی حالت سے اندازہ کیا کہ آپ کو پریشانی ہے, میرے پاس یہ کچھ ہے 100 دینار لے لے, اپنی کچھ حاجتیں ضرورتیں پوری کر لینا. وہ جوان رک گیا اور مجھے دیکھ کے کہتا یا شیخ, یہ ذوالنون مصری ہیں کہنے والے,
اندازہ کر. کہتے ہیں یا شیخ ہاذہ حالت لا ابیعها بالجنۃ وما فیها وہی دار الجلال و معدن البقاء وکیف ابیعها بثمن بخس من دار الغرور والفنا. مجھے 100 دینار دے کر میرے اس حال کو آپ بدلنا چاہتے ہیں؟ یہ حال بڑی مشکل سے میں نے مولا سے لیا ہے. خدا کی عزت کی قسم اگر ساری جنت اور جنت کی ساری نعمتیں دے دی جائیں اور یہ حالت لے لی جائے تو یہ سودا بھی نہیں کروں گا جنت کے عوض. تو آپ تو 4 دینار دے کر 100 دینار دنیا کے دے کے میرے حال کو بدلنا چاہتے ہیں؟ اس حال میں جو مجھے لذت ہے کہ میرے مولا کے ساتھ ہمہ وقت ایک تعلق قائم رہتا ہے اور میں اس تعلق میں جو لذت میں مسرور رہتا ہوں وہ میں نہیں بیچنے لگا ان پیسوں کے ساتھ. حضرت ابو موسیٰ ادیب علی فرماتے ہیں یہ پہلے زمانوں میں کراچی اور بلوچستان کے ساتھ ملتی سرحد کو دیبل کہتے تھے. حضرت بایزید بستامی ایران میں بستام گاؤں ہے قریب پڑتا تھا. حضرت بایزید بستامی کے مرید تھے حضرت ابو موسیٰ ادیب علی. وہ روایت کرتے ہیں کہ ہم نے سنا بستام کے اولیاء میں سے ایک ولی اللہ سے اکابر اولیاء سے وہ فرما رہے تھے رأیت فی منامی کأن اللہ تعالی یقول. کہتے ہیں میں نے سنا بستام کے ایک بڑے ولی اللہ سے وہ کہہ رہے تھے کہ میں نے خواب دیکھا اور خواب میں زیارت کی اللہ رب العزت کی اور میں نے خواب میں سنا گویا اللہ رب العزت فرما رہا ہے ہم سب کو اولیاء صالحین نیک لوگوں کو فرما رہا ہے کلکم تطلبون منی غیر ابی یزید تم سارے مجھ سے طلب کرتے ہو تم سارے مجھ سے طلب کرتے ہو مجھے مجھ سے مانگتے ہو سوائے ابو یزید بستامی کے فَإِنَّهُ يَطْلُبُنِي وَيُرِيدُنِي وہ مجھ سے نہیں مانگتا وہ مجھے مانگتا ہے. فرمایا تم میں اور میرے ابو یزید میں فرق یہ ہے کہ تم سب کچھ مجھ سے مانگتے ہو. ابو یزید نے مجھ سے کچھ نہیں مانگا کبھی بھی. اس نے جب بھی مانگا ہے مجھے مانگا ہے وہ مجھے مانگتا ہے اور مجھے چاہتا ہے. اور فرمایا اس کی وجہ سے چونکہ یریدنی وہ مجھے مانگتا ہے انا اریدہ سو میں اسے چاہتا ہوں. اور پھر حضرت بایزید بستامی سے پوچھا گیا اللہ رب العزت نے حالت کش میں فرمایا بایزید ابا یزید ماذا تورید اے بایزید تو کیا چاہتا ہے یا بایزید ماذا تورید تو کیا چاہتا ہے. حضرت بایزید نے جواب دیا یا رب انی ارید ان لا ارید الا ما تورید انی ارید ان لا ارید الا ما تورید. مولا میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ کچھ نہ چاہوں سوائے اس کے جو تو چاہے. اللہ پاک نے پوچھا بایزید تو کیا چاہتا ہے تاکہ عطا کروں. عرض کیا میرے مولا میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ کچھ نہ چاہوں سوائے ایک شے کے جو تو چاہے بس وہی چاہ. یعنی میں کو ختم کر دیا میں کو مٹا دیا میں کو مٹا دیا اس کے نتیجے میں پھر یہ مقام ملتا ہے من یعتصم باللہ کے جو بندہ اللہ کے ساتھ جڑ جاتا. مگر یہ تعلق محبت کا اس کی معرفت کا اس سے وصل کا جڑ جانا اسے مانگنے کا یہ خالص ہونا چاہیے اس میں ملاوٹ نہ ہو. ہماری مشکل یہ ہے کہ ہم یا اسے چاہتے نہیں ہیں ایک مرض اور دوسری جو چاہتے ہیں وہ بہت ساری چاہتوں کی ملاوٹ کے ساتھ چاہتے ہیں. ہماری چاہت خالص نہیں یہ بھی چاہتے ہیں یہ بھی چاہتے ہیں یہ بھی چاہتے ہیں 100 چیزیں چاہتے ہیں ان میں ایک اللہ بھی ہے اللہ کو بھی چاہتے ہیں. ہماری چاہت ملاوٹ والی ہے. رب چاہتا ہے میری چاہت خالص رکھو پھر دیکھو تمہارا حال کیا ہوتا. اس کی مثال حضرت رابعہ بصریہ رضی اللہ تعالی عنہا حج کے لیے جا رہی ہیں کعبہ اللہ کی طرف مکہ معظمہ کی طرف. رستے میں ایک شخص آپ کو ملا ایک شخص دعوے دار تھا نیکی کا تقوی کا پرہیزگاری کا.
اس نے کہا یا حاضی انا مشغول فی محبتک. حضرت رابعہ بصریہ سے اس شخص نے کہا اے اللہ کی بندی، اے اللہ کی ولیہ، عارفہ، اللہ کی مقربہ، میں آپ کی محبت میں مشغول ہوں، میں آپ سے عشق کرتا ہوں، آپ سے محبت کرتا ہوں. یہ اس نے کہا، میں آپ سے، حضرت رابعہ بصریہ سے کہا آپ سے محبت کرتا ہوں. آپ رک گئیں، اس کی بات سن کے رک گئیں. اس کو فرمایا فقالت ان لی اختن احسن منی، فرمانے لگی میری ایک بہن ہے وہ مجھ سے بہت زیادہ خوبصورت ہے، مجھ سے بہت زیادہ خوبصورت ہے. اس نے حیرت سے دیکھا، فرمانے وہی یا وراءک، وہ تمہارے پیچھے کھڑی. یوں ہی فرمایا تمہارے پیچھے کھڑی ہے اور بہت خوبصورت ہے مجھ سے. اس نے یکلخت مڑ کے پیچھے دیکھا، جب مڑ کے دیکھا حضرت رابعہ بصری نے ایک تماچا مارا اس عاشق کو، اس کے چہرے پر ایک تماچا مارا اس عاشق کے زار کو، اور تماچا مار کے کہا بدبخت، دعویٰ میری محبت کا اور تختہ غیر کو ہے، ابھی تمہاری محبت کا امتحان ہو گیا، کتنے سچے ہو. اگر مجھ سے محبت ہوتی تو بھلے لاکھ خوبصورت ہوتی مجھ سے بڑھ کر، اور میں بتاتی رہتی تم کبھی میری طرف سے رخ نہ موڑتے اور مڑ کے پیچھے نہ دیکھتے. اس کا مطلب ہے تم دنیا کے چہروں کی خوبصورتیوں کے پیچھے مارے پھرتے ہو، تمہیں رابعہ سے محبت نہیں ہے. انہوں نے اپنے سر کو پیٹا، خاک ڈالی اور کہا میں نے ایک مخلوق میں کسی کی محبت کا دعویٰ کیا، مخلوق میں، اور مڑ کے غیر کو دیکھا تو مجھے تماچا لگا، اور کتنا بدبخت ہوگا رب کی محبت کا دعویٰ کروں اور تختہ کسی اور کو پھروں. تو لوگوں، طلب میں بھی خالص بنو، اللہ کی یاد میں بھی خالص بنو، اور اللہ کی محبت اور معرفت میں بھی خالص بنو، پھر دیکھو زندگی کے لطف ہی کچھ اور ہوں گے، زندگی کے مزے ہی کچھ اور ہوں گے. ہم نے خدا کی قسم چکھا نہیں ہے. حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کلام کا پہلا مصرع ہے سقان الحب کاسات الوصال فقلت لخمرتی نحوی تعالی، میں نے وصال کی شراب کا جام پی لیا، میری محبت نے مجھے وصال کا جام پلا دیا. اور اس نے کہا اور میری طرف بڑھتا، تو محبت کا جام وصال پیو ایسا کہ غیر کی نہ طلب رہے نہ چاہت رہے، حتیٰ کہ غیر کی نہ یاد رہے نہ نام و نشان رہے. دل اگر اس طرح معمور ہو جائے رب کی محبت سے، اس کی قربت سے، اس کی رضا سے، اس کی طلب سے، اس کے ارادے سے، پھر کوئی مختلف بندہ ہوگا. یہ جو لوگ مزاروں میں سوئے ہیں وہ ایسے ہوتے تھے، ہائے ہائے ہائے، یہ جن کے مزار جگمگ کر رہے ہیں. حضور قدوت الاولیاء کو دیکھو، حضور داتا گنج بخش علی حجویری کو دیکھو، حضور خواجہ اجمیر کو دیکھو، بابا فرید الدین گنج شکر کو دیکھو، خواجہ غلام فرید کو دیکھو. یہ جو مزارات میں سوئے ہیں، شاہ نقشبند کو دیکھو، شاہ سورورد کو دیکھو، یہ جن کی قبریں آباد ہیں، وہ ان کی محبتیں خالص تھیں، ان کی چاہتوں میں اور کوئی غیر کی چاہت نہ تھی، اس لیے آج تک آباد ہیں. اگر چاہت خالص کر لیں تو زندگی کچھ اور ہو جائے. حضرت عبد الباری یہ بھائی تھے حضرت ذنون مصری کے، ذنون مصری کے بھائی تھے. وہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے بھائی حضرت ذنون مصری کے ساتھ چلا سفر پہ، ہم ایک راستے سے گزرے تو دیکھا کہ ایک جوان ہے خوبصورت، اور چھوٹے چھوٹے بچے اس جوان کو پتھر مار رہے ہیں، کنکریاں مار رہے ہیں، پتھر مارتے ہیں، کنکریاں مارتے ہیں، روڑے مارتے ہیں. وہ جوان خاموش ہے، انہیں کچھ نہیں کہتا، بسم اللہ. ہم نے پوچھا بچوں سے اس جوان کو کیوں مارتے ہو پتھر، ما تریدون منہ، کیا چاہتے ہو؟ قالوا ھذا رجل مجنون، بچے کہنے لگے یہ پاگل شخص ہے، یہ پاگل ہے، مجنون ہے. وما ذلك يعظم انه يرى الله تعالى، اور پاگل ہو کر ساتھ دعویٰ کرتا ہے کہ وہ اللہ کو دیکھتا ہے، دعویٰ کرتا ہے کہ میں اللہ کا دیدار کرتا ہوں. حضرت
ذوالنون مصری نے مجھے فرمایا بھائی کو بھائی آؤ ذرا دیکھیں تو صحیح اس جوان کا حال. ہم جب قریب پہنچے تو اس کے چہرے پر معرفت کے نشان تھے, معرفت کی علامات تھی. ہم اس کے قریب چلے گئے, اسے سلام کیا, اور حضرت بایزید بستامی نے اور میں نے پوچھا اے جوان, یہ بچے کہتے ہیں کہ تم دعویٰ کرتے ہو کہ تم اللہ کا دیدار کرتے ہو, اللہ کو دیکھتے ہو. انہوں نے جواب دیا کہ نادان, یہ تو کہتے ہیں نا, الزام لگاتے ہیں کہ میں دعویٰ کرتا ہوں کہ اللہ کو دیکھتا ہوں. نادان, اگر میں ایک لمحہ وہ مجھ سے اوجھل ہو جائے تو اسی لمحے میری موت واقع ہو جائے. دیکھنا کیا ہے, دیکھنا کیا ہے؟ ایک لمحہ اس کا جلوہ حسن میری آنکھوں سے اوجھل ہو جائے تو میں زندہ نہ رہوں, مر جاؤں. میں تو اس حال میں ہوں. جب یہ جواب دیا تو حضرت ذوالنون مصری نے کہا, قلت لو مجنون انت, یہ جواب سن کر پوچھا کہ تو پاگل ہے, کیا تو پاگل ہے؟ فقال اما عند اہل الارض فنعم واما عند اہل السماء فلا. اس نے کہا ہاں زمین والوں کے لیے ہاں پاگل ہوں, مگر آسمان والوں کی نگاہ میں پاگل نہیں ہوں. زمین والوں کی نگاہ میں پاگل ہوں پر آسمان والوں کی نگاہ میں پاگل نہیں ہوں. حضرت ذوالنون مصری نے پوچھا فکیف حالک مع المولا, تو پاگل نہیں ہے, بتاؤ تیرا حال کیا ہے مولا کے ساتھ, مولا کے ساتھ تیرا تعلق کیا ہے, کیسے ہے تیری, کیسے گزرتی ہے یار کے ساتھ, اس کے ساتھ تعلق کا حال کیا ہے؟ وہ جواب دینے لگے فقال منذ عرفته ما جفوته, خدا کی قسم جس دن سے اسے پہچان لیا ہے, اس کی معرفت ہو گئی ہے, جس دن سے, اس دن سے جفا نہیں کی. جس دن سے اس کو دیکھ لیا ہے اس دن سے جفا نہیں کی. فرمایا فقلت منذ کم عرفته, کتنے عرصے سے اس کی پہچان ہوئی ہے؟ قال منذ جعل اسمی فی المجانین, جس دن سے میرا نام اس میں پاگلوں میں لکھوا دیا, جس دن سے لوگ پاگل کہنے لگے ہیں اس کا, اس دن سے پہچانتا ہوں, اور جب سے پہچانا ہے جفا نہیں کی, اس کے حکم کو ٹالا نہیں, اس کی قربت کو چھوڑا نہیں, اس کی وفا کو توڑا نہیں, اس کی چاہت سے منہ موڑا نہیں. اس کی وجہ سے رب نے لوگوں کی نگاہ میں, ان کی نگاہوں سے میرا مقام اوجھل کر کے پاگل بنا دیا ہے. یہ وہ حال ہے, اس حال کو پانے کی آرزو کرو, اور آج کی رات یہ لیلۃ القدر ہے, یہی تحفہ لے جاؤ, اس حال کو پانے کی کوشش کرو جس قدر پا سکو. میں ہر رات کہتا ہوں ضروری نہیں کہ اس مقام میں کمال ہر ایک کو ملے, نہیں جھلک ہی مل جائے, ضروری نہیں جام پورا ملے, نہیں قطرہ ہی مل جائے, قطرہ نہ ملے تو اس کی بو ہی مل جائے. گرد مستاں گرد گر میں کم رسد بوئے رسد, اگر شراب نہ بھی ملے مستوں کے گرد گھومو, شراب نہ بھی ملے تو اس کی بو ہی مل جائے گی, شراب کی بو ہی مل جائے گی. لہذا اس کا عکس آ جائے, ایک قطرہ مل جائے, اس رخ پہ چل پڑے, اسی راہ پہ چل پڑے, دل کا رخ سمر جائے, دل بتوں سے خالی ہو جائے, اس کا نور آ جائے, ایک تجلی آ جائے, زندگی بدل جائے گی. پھر غموں بھری اور رنجوں بھری زندگی میں بھی دل رنجیدہ نہیں ہوگا, دل خوش بھی رہے گا, زندگی خوشگوار رہے گی. اللہ رب العزت ہمیں آج کی رات کی برکت اور اس اعتکاف کی مبارک راتوں کی برکت سے یہ حال عطا کر دے. اب اسی کی دعا کرتے ہیں اللہ کے حضور, شب توبہ بھی ہے, شب دعا ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و صحبہ و بارک وسلم. یا رب العالمین, یا الہ العالمین, یا احکم الحاکمین, یا اقدر القادرین, یا انصر الناصرین, یا ارحم الراحمین, یا مجیب الدعوات, یا مالک العظمات, یا مالک القربات, یا مالک الحسنات, یا مالک الخیرات, یا مالک الحسنات, یا مالک النعمات.
یا مالک الراحات، یا مالک الطاعات، نحن من عبادك المفتقرين ونحن من عبادك المذنبين ونحن القائمين على بابك وبابك باب الكرم والجود والسخاء والعطاء یا رب العالمین یا ارحم الراحمین. میرے مولا، یہ لیلۃ القدر ہے، یہ ماہ رمضان کی آخری عشرے کی مبارک رات ہے اور تیری باران رحمت بھی آ رہی ہے. یہ لوگ پچھلے کئی دنوں سے تیرے دروازے پر سائل اور منگتے بن کے بیٹھے، مرد بھی، عورتیں بھی، بوڑھے بھی، جوان بھی، بچے بھی، بچیاں بھی، ہماری بہنیں بھی، بیٹیاں بھی، ان میں ضعیف بھی ہیں، ان میں کمزور بھی ہیں. وہ ضعیف جن کے بارے میں تیرا ارشاد ہے کہ میں ضعیفوں پہ رحم کرنے والا، کمزور بھی ہیں، قوی بھی ہیں. مولا ہم جیسے بھی ہیں، ہم وہ لوگ ہیں، وہ بندے ہیں تیرے جن کو میرے مولا ہم سب کو تو نے رحم مادر میں پالا تھا. میرے مولا ہمیں رحم مادر میں خوراک عطا کی تھی، تو نے ہماری حفاظت کے بندوبست کیے تھے. تو اتنا کریم، اتنا شفیق، اتنا رحیم، اتنا مہربان رب ہے. ہمیں پیدا ہوئے، تو نے ہمیں سماعتیں عطا کی، ہمیں بصارتیں دی، ہمیں عقل اور سوجھ بوجھ دی، ہمیں جسم دیا، ہمیں شکل دی، ہمیں چہرہ دیا، ہمیں سوچ دی، فکر دیا. میرے مولا تو نے پھر ہمیں طاقت دی، ہمت دی، چلنا سکھایا. ہم ننگے تھے، تو نے ہمیں لباس پہنایا. ہم گمراہ تھے، تو نے ہمیں ہدایت دی، راہ بتائی. ہم بھوکے تھے، تو نے کھانا کھلایا. ہم پیاسے تھے، تو نے ہماری پیاس بجھائی. ہم طالب تھے، تو نے ہماری ہر ضرورت کو پورا کیا. ہم بیمار ہوئے، تو نے ہمیں شفا عطا کی. ہم گمراہ ہوئے، تو نے ہدایت عطا کی. ہم طالب تھے، جس چیز کی حاجت مند تھے، حاجت مند تھے، تو نے حاجت روائی کی. میرے مولا ہر چیز کا بندوبست تو نے کیا. تو ہم گنہگار ہوئے، تو ہماری بخشش بھی فرما دے آج کی رات. میرے مولا تیرے بندے، ہم سے خطائیں ہوئی ہیں، ہم سے لغزشیں ہوئی ہیں، ہم گنہگار ثابت ہوئے، ہم نے نافرمانیاں کی ہیں، ہم نے معصیتیں کی ہیں، ہم تجھ سے دور ہوئے میرے مولا. پر تیری شان نہیں تو ہم سے دور نہ ہو. ہم تجھے بھولے پر تو ہمیں نہ بھول. ہم راہ سے ہٹ گئے تو ہمیں پھر سے راہ پہ ڈال دے. میرے مولا ہم کمزور تھے، نادان تھے، نادانی کر بیٹھے، تو ہمیں معاف فرما دے. تیرا وعدہ ہے کہ تو بخشش فرمانے والا رب ہے، تیرا فرمان ہے تو مغفرت فرمانے والا ہے. تیرا وعدہ ہے کہ مجھ سے مایوسی نہ کرو، گناہوں کے بعد بھی توبہ کے لیے دامن پھیلا دو تو میں معاف کر دیتا ہوں. اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا ہے تیری طرف سے کہ توبہ کا دروازہ تو اس وقت تک بند نہیں کرتا جب تک بندے کے حلق سے موت کے وقت کی آخری آواز نہیں آتی. موت کے آخری لمحے تک توبہ کا دروازہ بند نہ کرنے والے رب، ستر ستر بار گناہ کر کے توبہ توڑ کے بھی معافی عطا کرنے والے رب، نافرمانیوں پر اور معصیتوں پر بخشش اور کرم فرما دینے والے رب، تجھ سے آج کی رات ہم سب جولیاں اٹھ پھیلا کر، ہاتھ پھیلا کر، سائل اور منگتے بن کر میرے مولا تجھ سے بخشش مانگتے ہیں، تجھ سے سارے گناہوں پر مغفرت مانگتے ہیں. چھوٹے کبائر، چھوٹے گناہ، کبائر، صغائر، ذنوب، سیئات، زلات اور خطیات سب کی معافی مانگتے ہیں. اپنی بخشش کے پانی سے ہمارا نام اعمال دھو دے، بخشش کے پانی سے سب کا نام اعمال دھو دے. جو معتکفین بیٹھے ہیں اور معتکفات، مولا ان کا اعتکاف قبول فرما لے. جو آج کی رات تیرے حضور ہاتھ اٹھا کر بیٹھے، اپنی رحمت کی بارش فرما دے. یہ سب طالب تیرے حضور تیری بارگاہ میں خیرات مانگتے ہیں، ہم سب منگتے ہیں مولا. ہم کمینے ہیں تو ہماری کمینگی نہ دیکھ، ہم گھٹیا ہیں تو ہمارا گھٹیا پن نہ دیکھ، ہم گناہگار ہیں ہمارے گناہ نہ دیکھ، ہم گرے ہوئے لوگ ہیں، لتڑے پتڑے ہیں ہمارے اس حال کو نہ دیکھ. تو اپنے کرم کو دیکھ، اپنی بخشش کو دیکھ، اپنی عطا کو دیکھ، اپنی سخا کو دیکھ، اپنے انعام کو دیکھ، اپنے احسان کو دیکھ. میرے مولا تیری رحمت ہر شے پر وسیع ہے، ہمارے سارے گناہوں کو معاف فرما دے.
اس امت کی ساری لغزشوں کو معاف فرما دے. تو ظلم معاف کرتا ہے سوائے شرک کے میرے مولا, ساروں کے ظلم گناہ معاف فرما دے, ہمیں ہدایت کی راہ دے, ہمارے دل اپنی محبت کے ساتھ معمور کر, ہمیں اپنی محبت عطا کر, اپنی طاعت عطا فرما, اپنی عبادت عطا فرما, اپنی قربت عطا فرما, اپنی رضا عطا فرما, اپنے حبیب کے عشق اور محبت کی خیرات عطا کر سب کو, آقا علیہ السلام کی اطاعت اور اتباع عطا کر. میرے مولا تجھے آقا علیہ السلام کی رسالت اور نبوت کا واسطہ, آقا علیہ السلام کی قبلی کا واسطہ, غار حرا میں آقا کی عبادتوں کا واسطہ, آقا علیہ السلام کی ہجرتوں کا واسطہ, آقا علیہ السلام کے ان مصائب و آلام کا واسطہ جو آپ نے اپنے مجاہدہ میں کیے, اس امت کے لیے گرائے ہوئے آنسوؤں کا واسطہ, آقا علیہ السلام کی دعاؤں کا واسطہ, ابو بکر عمر عثمان اور علی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی صحابیت کا واسطہ, اہل بیت اطہار کی طہارت کا واسطہ, سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا کی عصمت کا واسطہ, مولا علی المرتضیٰ کی ولایت کا واسطہ, حسنین کریمین کی حسنیت اور حسینیت کا واسطہ, شہداء کربلا مولا کی شہادتوں کا واسطہ, تابعین اتباع تابعین کا واسطہ, جمیع اولیاء اور صالحین کا واسطہ. آج رات بھی تیرے کعبہ میں طواف کرنے والے جو لبیک پکار رہے ہیں ان کی صداؤں کا واسطہ, ان کی پکاروں کا واسطہ, تیرے حرم میں اور محبوب کے حرم میں جو سجدہ ریز ہیں آہو بکا میں مصروف ہیں ان کی سجدہ ریزیوں کا واسطہ, ان کی آہو بکا کا واسطہ. میرے مولا پوری دنیا میں تجھے پکارنے والے, ذکر کرنے والے, تیری تسبیح تحلیل کرنے والے ان کے ذکر و اذکار کا واسطہ, اور اس محبت کا واسطہ جو تجھے اپنے بندوں کے ساتھ ہے, اس رحمت کا واسطہ جو تو اپنے بندوں اور مخلوق پہ فرماتا ہے, ہم پہ کرم فرما دے, ہمیں خالی جھولی واپس نہ بھیج, ہماری جھولیاں اپنی خیرات سے بھر کے بھیج, اپنی رضا اور عطا کے ساتھ واپس بھیج, ہمارے نام اعمال معاف کر دے, سب مٹا دے گناہ, نیکیوں کی توفیق دے دے, طاعتوں کی توفیق دے, اپنی قربت دے, اپنی محبت دے, ایسا حال دے کہ تجھ سے تجھے چاہے, ایسا حال دے کہ تجھ سے تجھے چاہے, ایسا حال دے کہ تیری قربت چاہے, ایسا حال دے کہ تیرا شوق چاہے, ایسا حال دے کہ فقط تیرا ذوق چاہے, ایسا حال دے کہ تیرا دیدار چاہے اور تیرے دیدار کی لذت چاہے. میرے مولا ہمیں ان میں شامل کر جو قیامت کے دن تیرا دیدار کر سکے, ان میں شامل کر جو قیامت کے دن حضور کی شفاعت کے دامن میں رہ سکے. آقا علیہ السلام کی پوری امت پہ کرم کر, پاکستان کے مسلمانوں پر کرم کر, پاکستان کے کل مکینوں پر کرم کر, عالم اسلام پہ کرم فرما, امت مسلمہ کے ہر فرد پہ کرم کر, پاکستان کو سلامتی دے, عالم اسلام کو سلامتی دے, غریبوں کی غربت دور فرما, پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما, مقروضوں کے قرض ادا فرما دے, سب کے رزق میں وسعت اور کشائش عطا فرما, سب کی نیکیوں زندگیوں کو نیکیوں سے مالا مال فرما دے, فتنہ اور شر ہماری زندگیوں سے اور پاکستان کی سرزمین سے ختم کر, خیر مقدر فرما دے پاکستان کے لیے, عالم اسلام کے لیے, امت مسلمہ کے لیے, ہمارے منہاج القرآن کے رفقا کے لیے, کل پاکستانی قوم کے لیے, معتکفین کے لیے, حضور کے ہر غلام کے لیے خیر مقدر فرما, شر سے محفوظ و مامون فرما دے, ظلم اور فتنہ ہماری زندگی سے ختم فرما دے. تیری بارگاہ سے انوار و تجلیات کا نزول ہو رہا ہے مولا, ہمارے دلوں کی تاریک کوٹھڑیوں کو منور فرما دے, ہمارے دلوں میں بس جا میرے مولا, تو ہمارے دلوں میں بس جا, ہمارے دلوں میں بس جا, ہماری آنکھوں میں تیرا جلوہ بسے, ہمارے سینے تیری محبت اور تیرے محبوب کی محبت میں ٹھنڈے ہو, ہمیں وہ کچھ عطا کر اپنی معرفت و محبت میں جو نے تو نے اپنے مقرب اولیاء کو عطا کیا تھا, ان کے سجدوں کی لذت میں سے کچھ حصہ ہمیں عطا کر دے, ان کی محبتوں کے کیف میں سے کچھ حصہ ہمیں عطا فرما دے, ان کی طاعتوں میں سے کچھ حصہ ہمیں عطا کر دے, ان کی طہارتوں میں سے کچھ حصہ ہمیں عطا کر دے, ان کی عبادتوں کی روش ہمیں بھی عطا کر دے, ان کے تقویٰ میں سے کچھ ہمیں عطا کر دے. محبوب مقرب جو تیرے اولیاء اور تیرے دوست ہیں, ان کی پاک راہوں پہ ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرما, ہمارے نسلوں کا ایمان قائم رکھ, ہمارے بچوں بچیوں کا ایمان قائم رکھ, بیٹیوں کی عزت و عصمت کو قائم رکھ, جو لوگ اولاد کے طالب ہیں میرے مولا انہیں اولاد کی نعمت عطا فرما, جن کو تو نے اولاد دی ہے بیٹیاں دی ہیں انہیں اولاد نرینہ عطا فرما,
جو اولاد والے ہیں ان کی اولاد کو نیک اور صالح بنا دے, سب بیماروں کو شفائے کاملہ صحت عاجلہ عطا فرما دے, حاجت مندوں کی حاجت روائی فرما. میرے مولا اگر تیرے در سے نہ ملا تو اور تو کوئی در نہیں, کہاں جائیں گے. مولا کسی ایک سے نہیں ملتا تو لوگ کسی اور جگہ جاتے, کسی اور جگہ جاتے ہیں, تیرا در چھوڑ کے کہاں جائے. ہر کوئی تیرا بھکاری ہے, ہر کسی کو تجھ سے ملتا ہے. مولا اب تیرے در پہ تو آئے بیٹھے ہیں, تیرے محبوب کا صدقہ مانگ رہے ہیں, تیرے محبوب کا وسیلہ مانگ رہے ہیں, آقا علیہ السلام کا تصدق مانگ رہے ہیں, تجھ سے تیرے کرم کی خیرات مانگ رہے ہیں. اور تو خود فرماتا ہے کہ میں آسمان دنیا پر آ کر پوچھتا ہوں ہے کوئی مانگنے والا, عطا کر لے. میرے مولا دیکھ یہ سب مانگنے والے بیٹھے ہیں, یہ سب سائل بیٹھے ہیں, یہ سائل بیٹھے ہیں, یہ رو رہے ہیں, یہ تیرے سامنے دامن پھیلا کے بیٹھے ہیں, یہ پکار رہے ہیں. ادھر موتا کے بعد ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں بیٹھی ہیں, تجھے پکار رہی ہیں, گھر بار چھوڑ کے آئی ہیں. ان کے گھر والے خوش تھے نہ تھے, مگر تیرے لیے آئے ہیں, تیری فقیر نہیں آئے ہیں. مولا تیری فقیر نہیں آئے ہیں, یہ تیرے فقیر ہیں. وہ بھی تیری گدائے ہیں, یہ بھی تیرے گدا, وہ بھی تیری منگتیاں, یہ بھی تیرے منگتے. مولا تیرے در کے سوا کوئی در نہیں, تو کرم فرما دے, خیرات دے دے, انعام کر دے ہمارے اوپر. میرے مولا اپنے کرم کا پردہ فرما دے, جو جو طلب اور دعا سب کے دلوں میں ہے پوری فرما دے. کوئی شخص محروم نہ بھیج اپنے در سے, اس اعتکاف گاہ سے تیری بارگاہ میں آئے, اس لیلۃ القدر میں 27ویں کی مبارک شب کسی کو محروم نہ بھیج. ان سب کے مقدر بدل دے, ان کی تقدیریں بدل دے, ہم سب کے اعمال بدل دے, ہم سب کے احوال بدل دے, ہم سب کے اخلاق بدل دے. اس تحریک مناج القرآن کو عظمت عطا کر, قبولیت عطا کر, اسے مبارک کر, اس کے ہر رفیق پر کرم کر, اس کے ہر رفیق کو اپنا وصل دے. یہ فصل والے نہ رہے, ان کو اخلاق حسنہ دے, ان کو عبادت کی توفیق دے, ان کو محبت والا بنا, مودت والا بنا, نیک بنا, خوش بخت بنا, خوش مقدر بنا. یہ تیرے دین کے پیغام کو دنیا میں پھیلائیں, ان کو دنیا میں بھی گرم ہوا نہ لگے, آخرت میں بھی گرم ہوا نہ لگے. تیرے کرم کی چھاؤں ان پر رہے, جو دور دراز سے آئے, جو یہاں قریب سے آئے, میرے مولا سارے تیری بارگاہ پر امید اور یقین لے کے آئے. کرم کر دے, جو ہم مانگ رہے ہیں وہ بھی عطا کر, جو نہیں مانگ پائے وہ عطا کر. تو مانگنے والوں سے بھی بہتر عطا کرنے والا ہے, اور تو ہماری حاجتوں کو ہم سے زیادہ بہتر جاننے والا ہے, ہمارے سوال سے بہتر ہمارا حال جاننے والا ہے. مولا تجھ سے تیرا کرم مانگتے ہیں, تیری رضا مانگتے ہیں, تیری عطا مانگتے ہیں, تیری قربت مانگتے ہیں, تیری محبت مانگتے ہیں, تیری اطاعت مانگتے ہیں, تیری عبادت مانگتے ہیں, تیری معرفت مانگتے ہیں, اور تجھ سے تیرا سوال کرتے ہیں. ہمارے دلوں کا کوٹھڑا میرے مولا تیری جلوہ گاہ بن جائے, تیرے محبوب کی جلوہ گاہ ہو. آقا علیہ السلام کی سنت کی اتباع عطا فرما, اطاعت عطا فرما, عشق رسول عطا کر, حضور کی غلامی عطا کر, اس مشن کو عظمت دے, عروج دے. میرے مولا 17 جون کو جن ظالموں نے ظلم کیا, ہمارے بیٹے بیٹیوں کو شہید کیا, میرے مولا ان سے انتقام لے, اپنے انتقام کا امر نازل فرما اور جلد ان کو انصاف دے. میرے مولا تیری مدد کے منتظر ہیں یہ فرعون اور یہ قارون اور یہ یزید, یہ اپنے ظلم اور جبر پر پھر رہے ہیں. مولا غریبوں کی مدد کر, کمزوروں کی مدد کر, مظلوموں کی مدد کر. ہمیں تیرے انتقام کی گرفت جو ہے ان ظالموں پر, اسی پر بھروسہ ہے. میرے مولا تجھ پر بھروسہ ہے, ان کو انصاف دے, غریبوں کی آہوں کو سن لے, اور ان کا عبرت ناک انجام کر, عبرت ناک انجام کر. اگلے تھوڑے عرصے میں, چند دنوں, چند ہفتوں کے آگے اندر مولا دنیا کو اپنی مدد کا منظر دکھا دے. میرے مولا اگلے چند ہفتوں میں دنیا کو اپنی مدد کا منظر دکھا دے. اگلے چند ہفتوں میں ہماری التجا ہے, بھیک ہے میرے مولا, اپنی مدد ایسی اتار کہ دنیا دیکھے تیرا کرم غریبوں پر, کمزوروں پر کیسا ہوتا ہے. تجھے تیرے محبوبوں کا واسطہ, کربلا والوں کا واسطہ, اولیاء و صالحین کا واسطہ, تو مدد کر. اس تحریک کے کارکنوں جو وفاداری کی ہے 17 جون کو محاصرے میں, انقلاب مارچ میں, 75 دن کے دھرنے میں, مولا پاکستان
یا دنیا کی زمین پر کسی جماعت کے کارکن میں نے ایسے نہیں دیکھے. میرے مولا ان کی قربانیاں قبول کر, اگلے پچھلے گناہ معاف فرما, ان کو خیر کا بیکر بنا دے, ان کی جھولیاں بھر دے, دنیا میں بھی سیراب کر دے, اپنے فضل سے آخرت میں بھی سیراب کر دے. تمام مسلمانوں پر اپنا کرم کر, حضور کی پوری امت پہ کرم کر. حضور قدوۃ الاولیاء سیدنا طاہر علاء الدین کی ولایت کا صدقہ عطا کر, حضور غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی کی ولایت کا صدقہ عطا کر, حضور داتا گنج بخش علی حجویری کا شہر ہے ان کی ولایت کا صدقہ عطا کر, تمام تیرے اولیاء صلحاء مقربین ان کی ولایتوں کا صدقہ ہمیں خیرات دے. میرے مولا یہ استقامت کے ساتھ رہے, یہ مشن بڑھتا رہے, عروج پاتا رہے, عظمت پاتا رہے, تیرا دین سر بلند ہوتا رہے, حضور کا دین اور حضور کی امت سر بلند ہوتی رہے, اس کی مدد ہو. اور انسانیت کے دشمن, اسلام کے دشمن, پاکستان کے دشمن ناکام و نامراد ہوں. میرے مولا جو ہمارے حق میں خیر ہے تو اس کا فیصلہ فرما دے اور اس کو اتار دے اور ہمارے اوپر کرم کر دے. پھر تجھ سے بھیک مانگتے ہیں, تجھ سے بھیک مانگتے ہیں, تجھ سے بھیک مانگتے ہیں. تو کسی کو رد کرنے والا نہیں ہے مولا, کسی کو رد کرنے والا نہیں, کسی کو رد کرنے والا نہیں. جتنی مائیں بہنیں بیٹیاں آئی ہیں, جتنے بھائی بزرگ بچے آئے ہیں, اور جو دنیا میں دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں, جو وابستہ ہیں, نہیں وابستہ, حضور کے غلام ہیں, حضور کی امت میں ہیں, سب پہ کرم کر, بے پایا کرم کر, بے پایا کرم کر, بے پایا کرم کر. وصلی اللہ تعالی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول.